सवाल नंबर 1। गुस्ल करते वक्त जिस्म पर कितनी मर्तबा पानी बहाना फ़र्ज है? आपके ऑप्शन है ये ए 2 मर्तबा, बी 3 मर्तबा, सी 4 मर्तबा, डी 5 मर्तबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। गुस्ल करते वक्त जिस्म पर 3 मर्तबा पानी बहाना फ़र्ज है। सवाल नंबर 2। कौन से नबी के ज़माने में शराब ईजाद हुई थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में शराब ईजाद हुई थी। सवाल नंबर 3। क़यामत के करीब किस नबी की औलाद दुनिया में आएगी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। क़यामत के करीब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की औलाद दुनिया में आएगी। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे और शादी करेंगे, जिससे उनकी औलाद भी पैदा होंगी। सवाल नंबर 4। कितने दिन घर बंद रहने से उसमें जिन्नात आ जाते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 33 दिन, बी 70 दिन, सी 99 दिन, डी किसी भी वक्त आ सकते हैं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। जिन्नात किसी भी वक्त घर में दाखिल हो सकते हैं। जरूरी नहीं है कि बंद घर में ही जिन्नात आते हैं। सवाल नंबर 5। कौन सा जानवर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में फूंक मारकर उसे तेज कर रहा था? आपके ऑप्शन है ये ए सांप, बी मकड़ी, सी छिपकली, डी गिरगिट। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। गिरगिट हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग में फूंक मारकर उसे तेज कर रहा था। सवाल नंबर 6। जोहर की नमाज सबसे पहले कौन से नबी ने पढ़ी थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। जोहर की नमाज सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी। सवाल नंबर 7। किस मुसलमान को कुरान शरीफ पढ़ना हराम है? आपके ऑप्शन है ये ए चोरी करने वाला, बी झूठ बोलने वाला, सी गीबत करने वाला, डी जिस पर गुस्ल फ़र्ज हो। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। जिस मुसलमान पर गुस्ल फ़र्ज हो उसे कुरान शरीफ पढ़ना हराम है। सवाल नंबर 8। आयत हलाला किस सूरह में है? आपके ऑप्शन है ये ए सूरह यासीन, बी सूरह माइदा, सी सूरह आराफ, डी सूरह बकरा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। आयत हलाला सूरह बकरा में है।
سوال نمبر 9، آیت الکرسی کتنے فرشتوں کے ساتھ نازل ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 10,000، بی 25,000، سی 30,000، ڈی 50,000۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، آیت الکرسی 30,000 فرشتوں کے ساتھ نازل ہوئی تھی۔ سوال نمبر 10، اللہ نے انسانوں کو کیسا پیدا کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے کمزور، بی ناسمجھ، سی لاچار، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، اللہ نے انسانوں کو کمزور پیدا کیا ہے۔ سوال نمبر 11، وہ کون سا گناہ ہے جو انسان کو اندر ہی اندر جلا دیتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے چوری، بی غیبت، سی حسد، ڈی نشہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، وہ کون سی قوم ہے جن کے گھر قبر میں بدل گئے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے قوم عاد، بی قوم سمود، سی قوم لوط، ڈی قوم بنی اسرائیل۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، قوم عاد کے گھر قبر میں بدل گئے تھے، ان پر اتنا سخت عذاب آیا تھا۔ سوال نمبر 13، جنت میں پہلے مرد داخل ہوں گے یا عورت؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے عورت، بی مرد۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، جنت میں سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم داخل ہوں گے۔ سوال نمبر 14، اونٹ کا گوشت کس پیغمبر کے دور میں حلال نہیں تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت آدم علیہ السلام، بی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، اونٹ کا گوشت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں حلال نہیں تھا۔ سوال نمبر 15، کیا پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہیں؟ ہمارا عقیدہ ہے اور مسلمہ عقیدہ ہے اور تمام امت کا عقیدہ ہے کہ حضور اپنی قبر میں زندہ ہیں۔ یہ بعد میں فتنہ پیدا ہوا حضور علیہ السلام کے حوالے سے، یہ جو معاذ اللہ میری زبان وہ بول نہیں اٹھاتی جو لوگ کہتے ہیں، یہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمہ نے لکھا ہے تتمہ مدارج النبوہ میں۔ آپ کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے، بہت سارے معاملات میں امت میں اختلاف پیدا ہو گئے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس معاملے میں تو کوئی اختلاف نہیں کہ حضور اپنی قبر انور میں زندہ ہے۔ یہ حضرت شیخ نے لکھا ہے، تو اس کا مطلب ہوا کہ یہ بات کا اختلاف ہے۔ حضور علیہ السلام اپنی قبر انور میں زندہ ہیں۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ نے جب آقا کریم نے درود السلام کی ترغیب دی تو کہا حضور جب آپ انتقال کر چکے ہوں گے تو کیا ہم اس وقت بھی آپ پہ درود پڑھیں؟ ابن ماجہ کی روایت ہے، تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا انما حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق، فرمایا ہاں بعد میں بھی میرے پر درود جاری رکھنا، اللہ نے مٹی پہ حرام کر دیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسم کو کھائے، نبی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں ان کو رزق دیا جائے۔